बड़े अदब से स्पीकर साहब, मेरी गुजारिश ये है कि कॉलिंग अटेंशन का जो रूल 89 है, और मेरी वज़रा साहिबान और अपोजिशन से भी गुजारिश है कि रूल्स ऑफ बिजनेस का सफ़ा नंबर 38 उर्दू में 38 और रूल 89 नो डिबेट ऑन द स्टेटमेंट, किसी भी कॉलिंग अटेंशन के ऊपर इंटरफेयर करके कोई स्टेटमेंट नहीं दिया जा सकता जब कंसर्न मिनिस्टर बात कर ले, ना उसके पहले ना उसके बाद में। और इसके बावजूद एक वायलेशन स्पीकर साहब मुस्तकिल हो रही है। लीडर ऑफ अपोजिशन एक मोहतरम है, मैं भी सिंध असेंबली में लीडर ऑफ अपोजिशन रहा हूं, लेकिन लीडर ऑफ अपोजिशन का यह इस्तेगाक नहीं है कि वो जब दिल चाहे मन चाहे खड़े और जिस मौजू पे चाहे तकरीर कर ले, जब चाहे जिस करारदाद पे चाहे जिस पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे चाहे बात कर ले, जिस मेंबर पे चाहे तनकीद का निशाना बना ले। लीडर ऑफ अपोजिशन का मतलब है वो रूल्स के साथ चले। मैंने एक दफा भी इस ऐवान में लीडर ऑफ अपोजिशन को ये रूल कोट करते हुए नहीं देखा। ये रूल है 288। एक दफा भी मैंने नहीं सुना कि लीडर ऑफ अपोजिशन खड़े हो और कहें स्पीकर साहब रूल 288 के तहत मुझे आप अलाउ करें ताकि मैं जो है ना तमाम रूल सस्पेंड करके मैं अपनी बात करूं। खड़े हुए, आपने माइक खोला और बीच में शुरू कॉल अटेंशन आईवीएम मेंबरान की, 4 मेंबरान मौजूद हैं, आपने अपने मिनिस्टर का माइक बंद कर दिया हुए, और मुझे तो आज तक ये नहीं पता चला कि खड़े होकर बात की क्या उन्होंने। और जो कॉल अटेंशन थी उसका मकसद तो दफन हो गया और उसके बाद पॉइंट स्कोरिंग शुरू हो गई। तो मेरी गुजारिश है जब तक लीडर ऑफ अपोजिशन 288 का हवाला ना दे, उनका माइक ना खोला जाए। ये रूल्स ऑफ बिजनेस की खिलाफ वर्जी है। आप बोले उमर अयूब साहब का माइक खोले, लीडर ऑफ द अपोजिशन। जनाब स्पीकर बहुत शुक्रिया। जनाब स्पीकर मैं यहाँ पे रिकॉर्ड, मैं जनाब स्पीकर आपकी तवज्जो चाहता हूँ। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर। जनाब स्पीकर 2-3 चीज़ें रिकॉर्ड की दुरुस्ती के लिए बहुत ज़रूरी हैं। यहाँ पे इस वक्त जो गवर्नमेंट के लोग यहाँ पे मेंबर्स बैठे हैं वो इस चीज़ की गवाही दे सकते हैं। यहीं पे इन कैमरा सेशन हुआ था, इसी जगह पे, शायद आप ही मौजूद हो, यहाँ पे और भी साथी मौजूद थे सीनियर, यहीं पे हुआ था। यहाँ पे मिलिट्री लीडरशिप भी आई थी और यहाँ पे जो चीज नेगोशिएशंस के बारे में की गई थी वो आपके सामने है। और सबसे अहम चीज ये है कि जो यहाँ पे गलत बयानी हो रही है उस रिकॉर्ड की मनफी हो रही है। सर जनाब स्पीकर, हम लोग दहशतगर्दी के विक्टिम्स हैं। हमने अपने खानदान के लोगों के जनाजे उठाए हैं। इनके भाई शहीद हुए हैं। मेरा फुफीजाद भाई जो है उसका जनाजा हमने बम ब्लास्ट में वो शहीद हुआ है। खुद हमने सुसाइड अटैक्स झेले हैं। जनाब स्पीकर, बात क्या करते हैं? हम लोगों ने कुर्बानियां दी हैं, अपने मैतों को कब्र में डाला है। ये क्या बात कर रहे हैं? जितना हमने इस वतन के लिए खून दिया है वो कहीं नहीं दे सकता। लिहाजा रिकॉर्ड की दुरुस्ती होनी चाहिए जनाब स्पीकर। बहुत शुक्रिया जी। ताड़ साहब आपने खत्म कर लिया या मैं आ जाओ? ताड़ साहब का माइक खोले। देखिए, मैं जनाब स्पीकर गुजारिश ये कर रहा था कि जब कोलिशन फोर्सेस ने मैं कॉलिंग अटेंशन ले लूं, आपको मौका मिलेगा। तारड़ साहब आप पल कर लो, फिर ख्वाजा साहब को आप मौका दे दीजिएगा। ये दहशतगर्दी का एक अहम मसला है। अगर हाउस इन ऑर्डर हो जाए और बात सुन लें तो थोड़ी मदद मिल जाएगी, क्योंकि इसमें केपीके में इनकी गवर्नमेंट के साथ हमारा भरपूर ताउन चल रहा है। इस हवाले से मिलेगा, आप बोलिएगा ना। मैं गुजारिश कर रहा था कि अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु
أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ایک منٹ ایک اناؤنسمنٹ ہے جیسے کہ آنریبل ممبرز نے کل سے ایگریکلچر کے ایشوز پہ ایشوز ریز کیے ہیں، اس لیے یہ کل ایک میٹنگ ہوگی رانا تنویر صاحب کے آفس میں ادھر چیمبر میں اسمبلی میں 12 نون. تو جو ممبرز اس میں اپنا انپٹ ڈالنا چاہیں، ڈسکشن کرنا چاہیں منسٹر صاحب کے ساتھ، تو وہ جس طرح آج بھی شازیہ مری صاحبہ نے کہا ہے تو وہ سارے ایشوز ریز اس میں ہو سکتے ہیں. اور جی طاہر صاحب، اطلاع کے بعد جو افغانستان میں صورتحال پیدا ہوئی وہ بھی ایک وجہ بنی، یہ جو سوسائڈ بومبنگز ہیں اس میں اضافے کی. اس کے ساتھ ساتھ جو بلوچ ملیٹنٹ آرگنائزیشنز ہیں، جو بلوچ عسکریت پسند تنظیمیں ہیں، ان کا بھی اس میں حصہ شامل ہے، جہاں پہ تحریک طالبان پاکستان کا ہے. حکومت پاکستان انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز پر بھی فوکس کر رہی ہے، اور یہ سسٹینڈ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہیں. ان کے ساتھ ساتھ نیشنل ایکشن پلان کا بھی ریویو کیا جا رہا ہے. تمام صوبائی حکومتوں سے مکمل تعاون کیا جا رہا ہے دہشت گردی کے تدارک کے لیے، اور اس کے اندر خصوصی طور پہ خیبر پختونخوا کے صوبے میں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کی جو کیپیسٹی بلڈنگ ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے، اور جس طرح پنجاب میں وزیر اعظم شہباز شریف جب وزیر اعلیٰ تھے انہوں نے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ریز کیا تھا پولیس کا علیحدہ سے. پشاور میں اس پہ کام شروع ہو چکا ہے اور صوبائی حکومت کے ساتھ مکمل اس پہ تعاون کیا جا رہا ہے. اسی طرح کل وزیر اعظم صاحب کا دورہ تھا کراچی کا. دورہ کراچی کے دوران انہوں نے کراچی میں سیف سٹی کے حوالے سے بات کی کہ جب اسلام آباد میں اور لاہور میں سیف سٹیز کے کیمراز موجود ہیں اور اس سے لا اینڈ آرڈر سچویشن کو کنٹرول کرنے میں بڑی مدد ملی ہے اور موبائل سنیچنگ کی ہیں، تو اسی طرح کا ایک سیف سٹی نیٹ ورک کراچی میں بھی ہونا چاہیے. اس پہ وزیر اعلیٰ صاحب نے یقین دہانی کرائی ہے کہ کراچی میں بھی ایک سیف سٹی کیمراز کا نیٹ ورک جو ہے وہ انسٹال کیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ جناب اسپیکر، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں کیپیسٹی بلڈنگ ہو رہی ہے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کی، اس کے ساتھ ساتھ نیشنل کاؤنٹر وائلنٹ ایکسٹریمزم پالیسی 2024 اس کا ڈرافٹ کابینہ میں پہنچا دیا گیا ہے اور اس کی بھی اپروول ہو جائے گی کہ دہشت گردی کے اس ناسور سے نمٹنے کے لیے اس سائیڈ آف دا ہاؤس سے بھی اور اس سائیڈ سے بھی مل کر آواز بھی اٹھائی جائے. جہاں پہ ہم اقدامات کر رہے ہیں یہ دیکھے بغیر کہ کس صوبے میں کس کی حکومت ہے، وہاں پہ اس ہاؤس کو بھی دہشت گردی کی اس جنگ میں متحد ہونا چاہیے، کیونکہ لاشیں ہم نے بھی اٹھائی ہیں، انہوں نے بھی اٹھائی ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب کوئی لاش گرتی ہے، جب کوئی خون بہتا ہے تو وہ پاکستانیوں کا خون بہتا ہے.
جس طرح خیبر پختونخوا میں آج ہم ایبٹ آباد موجود تھے، جو سمگلنگ کے خلاف ایک آپریشن جاری ہے، اس میں سمگلرز نے کسٹمز کے اہلکاروں کو شہید کیا، تو یہ ان کے لیے شہداء پیکج کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ مگر حکومت کو پورا ادراک ہے اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز، پاک فوج، انٹیلیجنس بیورو صوبوں کے ساتھ مل کے، تمام جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ مل کے اس کا تدارک بھی کریں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ وقت کے ساتھ ساتھ دہشت گردی کے واقعات میں کمی واقع ہوگی۔ بہت شکریہ۔ نکھت شکیل خان صاحبہ ٹو آسک ون کوشچن۔ یہ کالنگ اٹینشن ختم ہو جائے، آپ تشریف رکھیں، آپ کو موقع ملے گا، یہ کالنگ اٹینشن ہو جائے۔